बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और मैं आपको आज एक हदीस मुबारक जिसको हदीस जिब्राइल कहा जाता है उसका एक पार्ट बताऊंगा। ये एक बड़ी तवील हदीस है जो बहुत सारे मुस्तनद रावियों से और बहुत सारी मुस्तनद किताबों में सही हदीस के तौर पर पेश की जाती है। यानी सही बुखारी, सही मुस्लिम, जुमारी और सुनन इब्न माजा, मशकातुल मसीह और रियाजुल सालिहीन में ये हदीस बयान की गई है। ये हदीस क्या है ये बयान करना चाहता हूँ और उसके साथ साथ मैं बताना चाहता हूँ कि आने वाले दिनों में ये जंग जो है वो मुत्तहिदा अरब अमारात पर क्या असरात दिखाएगी। पहले हदीस मुबारक बयान कर दूँ। ये किताबुल ईमान है जी, सही बुखारी की, और हदीस नंबर है 50। सही मुस्लिम में ये हदीस नंबर 8 है, किताबुल ईमान ही है उसमें भी, और जो है सुनन इब्न माजा में हदीस नंबर 63 है। हदीस का मफहूम ये है, क्योंकि अरबी को उर्दू में बयान नहीं किया जा सकता, हदीस का उर्दू मफहूम ये है कि नंगे बदन काले ऊँट चराने वाले जो हैं बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाने में एक दूसरे का मुकाबला करेंगे और फिर उस पर जो है फ़ख्र करेंगे, और ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी होगी। इसके साथ ही फितनतुस सराह का भी ज़िक्र है। ये फितनतुस सराह क्या है ये मुझे बयान करना है आपसे, लेकिन ये आज का व्लॉग जो मेरा बोलते कालम है ये इस बात पर है कि मुझे आने वाले दिनों में मुत्तहिदा अरब अमारात पर मज़ीद सख्ती होती नज़र आती है। ये जो हदीस मुबारक है इसमें जो क़यामत की निशानी बयान की गई थी वो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं। अब आप देख लें बुर्जुल अरब कहाँ पे है और बुर्ज खलीफा कहाँ पे है। क्या इनसे बुलंद इमारतें दुनिया में हैं? बुर्जुल जद्दा भी इसी में शामिल कर लें। क्या इनसे बुलंद इमारतें दुनिया में हैं? तो आपका जवाब होगा कि नहीं। तो ये बद्दू कौन हैं जो काले ऊँट चराया करते थे? याद रखिए, हजाज में काले ऊँट नहीं पाए जाते थे, सुर्ख ऊँट थे। ये अगर आपको हज़रत अब्दुल्ला वाला वाक़या याद है तो आपको ज़रूर याद होगा कि हज़रत अब्दुल मतलब ने उनके लिए 100 सुर्ख ऊँटों की कुर्बानी का जो था जजिया, या जो भी उसको बोल रहे हैं, मुझे इसका ज़्यादा पता नहीं है और मुझ पर कोई फतवा ना लगाइएगा, लेकिन उसका बदल जो दिया था वो 100 सुर्ख ऊँट थे। यहाँ पर काले ऊँट नहीं थे। काले ऊँट कहाँ पे थे? ये नजद में थे। और इस वक्त जो मुत्तहिदा अरब अमारात के अमीर हैं ये नजदी कबाइल हैं, और ये नजदी कबाइल जो हैं हुक्मरान हैं जो इज़राइल और अमेरिका का इस जंग में साथ दे रहे हैं, और इन्होंने अब इसमें शामिल होने का भी फ़ैसला कर लिया है और अपने ड्रोन्स को टेस्ट भी किया है। और ये ख़बरें जो हैं ये भी मगरबी मीडिया पर बताई जा रही हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात पहला मुसलमान कहलाने वाला मुल्क है जो कि ईरान के ख़िलाफ़ इज़राइल और अमेरिका का साथ देगा। दुबई में जो कुछ हो रहा था, जिस तरह के नाइट क्लब्स और कंपनीज़ काम कर रही थी और शराब खाने और जुए खाने थे, उसका आप यूरोप में बैठकर, यूरोप वाले भी तसव्वुर नहीं कर सकते हैं कि दुनिया के बेहतरीन शराब, खतून, बेहतरीन जुआ जो है वो इस अरब मुल्क के अंदर यानी मुत्तहिदा अरब अमारात के इस शहर के अंदर, जिसको दुबई कहा जाता है, या रियासत के अंदर किया जा रहा था। ये वो फितनतुस सराह है जिसका भी जिक्र हदीस की किताबों में मिलता है। मैं आपको उसका हवाला जात दे देता हूँ। मुझ पर कोई फतवा लगाने से पहले आपने उस फितनतुस सराह के बारे में पढ़ लेना है, और ये मुख्तलिफ़ किताबों में इसी तरह मरकूज़ है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इतनी अमीरी होगी आप लोगों पर कि इस पर लोग रश किया करेंगे। तो ये अमारत और ये सहूलियात जो हैं ये भी आपको मुत्तहिदा अरब अमारात में नज़र आती हैं, लेकिन उसके बाद एक डाउनफॉल का ज़िक्र है। और डाउनफॉल जो है मेरा अपना आइडिया है कि वो शुरू हो गया है, और शुरू इस तरह से हुआ है कि अब मुत्तहिदा अरब अमारात से कंपनीज़ ने भागना शुरू कर दिया। मेरे सामने जो कैमरामैन है हारून भाई, इन्होंने भी ये बताया कि उनके एक जानने वाले ने उनको ये मैसेज किया कि यहाँ पर काफ़ी सारी कंपनीज चली गई, कुछ चली गई, कुछ जाने को हैं तैयार, ख़बरदार। मैं ये पहले भी एक व्लॉग किया था, अब भी व्लॉग कर रहा हूँ कि ये वापस नंगे बदन ऊँट चलाएँगे रेगिस्तानों में, जो सूरत हाल इस वक्त नज़र आती है। पिछले दिनों एक शादी में एक दूल्हा मियाँ के पास बैठा, वो भी कोई दुबई के मुतल्लिक़ ही बात कर रहे थे, और उन्होंने कहा कि उनकी कंपनी को अब तक शायद $18 करोड़ का नुकसान हो चुका है, और इतने ज़्यादा नुकसान जो है
آئندہ آنے والے دنوں میں برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اور آپ کو یہ چیزیں جو ہیں مجھے وہ جس طرح سے اس نے بتایا کہ 18 کروڑ کا ڈالر کا نقصان اب تک ہو چکا اور کمپنی وہاں سے جانے والی ہے۔ بہت سارے لوگ ضرور یہ کہیں گے کہ آپ بات کر رہے ہیں بے روزگاری کی، میں بے روزگاری کی یا وہاں سے آنے والے پاکستان کو ریمیٹنس کا بھی نقصان ہونا ہے، مجھے اس کا اندازہ ہے، لیکن ہم اس کو کیسے جھٹلائیں۔ مشکات شریف میں حدیث نمبر 5300 جو ہے فتنہ تو سرا کو بیان کرتی ہے، اور یہ قیامت کے نزدیک کا فتنہ ہے جس میں مسلمان جو ہیں دولت اور عیش و عشرت میں ڈوب جائیں گے۔ اس کے بعد دہیمہ کا فتنہ آنا ہے جس نے ہر گھر میں داخل ہونا ہے، اور وہ ایک سیاہ دھواں ہوگا جو ہر گھر میں داخل ہو کر چہرے سیاہ کرے گا۔ یہ آج کل جو ہم اپنے گھروں میں ارد گرد و نواح میں جو کچھ ہوتا دیکھ رہے ہیں، کیا یہ گھر گھر ہونے والا ناچ گانا فتنہ تو دہیمہ نہیں ہے؟ ہر گھر میں داخل ہو چکا ہے، شاید ہی کوئی گھر جو ہے آپ کو باقی نظر آئے۔ اس ساری صورتحال میں اگر آپ صرف اس جنگ کو، جو کہ میرا اپنا خیال ہے کہ اب یہ خطہ کبھی جنگ سے باہر نہیں جائے گا، امریکہ یہاں سے چلا جائے گا تو کچھ اور جو ہے جنگ شروع ہو جائے گی۔ لیکن سب سے بری خبر جو ہے مجھے متحدہ عرب امارات کے متعلق نظر آتی ہے کہ وہاں پر یہ رونقیں واپس نہیں لوٹیں گی، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ محفوظ نہیں رہے گا۔ اگر امریکہ خود کو نہ بچا پایا، امریکہ اپنے جہاز تباہ کرا رہا ہے، اپنے بیوٹیفل آرمیڈاز تباہ کرا رہا ہے، امریکہ کے اڈے جو ہیں وہ تباہ و برباد ہو گئے، اسرائیل میں تباہی و بربادی کے نشانات کچھ آ گئے، کچھ میڈیا سے دکھائے جا رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں مجھے بتائیں جب امریکہ یہاں سے جنگ چھوڑ کر بھاگ جائے گا تو ان گلف سٹیٹس کا کیا بنے گا؟ یہ ایک ایسا سوال ہے کہ جس کا جواب ان کے پاس بھی نہیں ہے۔ یہ سارے ایران کے مرہون منت ہوں گے۔ ایران جس کو چاہے گا آبِ حرمت سے گزرنے دے گا، جس کو چاہے گا بند کر دے گا۔ اور اگر یہ اسرائیل کی طرف جانا چاہیں گے کہ اسرائیل میں سے ایک پائپ لائن جو ہے ابوظہبی سے جو ہے وہ پائپ لائن چلے آئل کی، اور وہ اسرائیل سے جا کر حیفا کی، تو حیفا کی بندرگاہ کون سی ایران سے محفوظ ہے؟ اگر آپ پچھلے دنوں کی خبریں اٹھا کر دیکھ لیں تو حزب اللہ نے ہی حیفا پر قیامت ڈھائی ہوئی ہے، اور یہ جو پوری پائپ لائن ہوئے گی یہ تو ایک بڑا نشان ہوگا۔ تو کیا ہر گز پر ایک جو ہے انٹرسیپٹر لگایا جائے گا اس آئل کی حفاظت کے لیے؟ تو یہ سارے کے سارے ایران کے ہی مرہون منت رہیں گے۔ اور یاد رکھیں جو یہ سمندر کی تجارت ہے یہ کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ آئل پائپ لائنز کے ذریعے گزارا جا سکتا ہے، کھانے پینے کی اشیاء، ادویات، یہ پائپ لائن سے نہیں بندرگاہوں سے ہی آئے گا۔ آنے والے دنوں میں حالات سخت سے سخت ہوتے چلے جائیں گے، اور یہ جو خبر ہے کہ متحدہ عرب امارات اس جنگ میں شامل ہونا چاہتا ہے امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ، یہ اور خطرناک ہوگی، کیونکہ دبئی کی بڑی بڑی لمبی اونچی بلڈنگز جو ہیں جو بادلوں سے بھی اوپر نکل گئی ہیں، جن میں ٹائم زون ڈیفرنٹ ہے۔ اب برج خلیفہ میں جو گراؤنڈ فلور پہ ٹائم ہے نا، وہ اس کی اپر سٹوری پہ وہ ٹائم نہیں ہے، ٹائم فریم میں بھی ڈفرینس ہے۔ تو کیا یہ مسائل سے بچ سکتی ہیں؟ یہ مسائل سے ہرگز نہیں بچ سکتی ہیں۔ یہاں مجھے دوبارہ سے بدو وہ تہمت باندھے کالے بدن جو ہے اونٹ چلاتے نظر آتے ہیں۔ اللہ نہ کرے یہ اس طرح کا واقعہ ہو، لیکن متحدہ عرب امارات کے امیروں کو سوچنا چاہیے کہ انہیں اس جنگ میں شامل نہیں ہونا ہے۔ اگر ایران ان کے اندر موجود امریکی اڈوں کو نشانہ بنا رہا ہے تو یہ خاموشی اختیار کریں، امریکہ سے دور ہو جائیں، امریکہ سے کہیں کہ آپ اپنے اڈے اور اپنی جو چیزیں ہیں یہاں سے اٹھا کر لے جائیں۔ ٹھیک ہے، وقتی طور پر کمپنیز بھی چلی جائیں گی، لیکن جو باقی رہ جائیں گی وہ اس کے کاروبار زندگی کو چلاتی رہیں گی۔ لیکن وہ خوشحالی اور وہ عیاشی جس کو فتنہ تو سرا کہا گیا ہے، اب شاید دبئی میں دوبارہ نظر نہ آئے۔ پاکستانیوں کا، بہت سارے پاکستانیوں کا اور دنیا کے بہت سارے ممالک کا رزق روزگار ان ریاستوں سے وابستہ ہے۔ مجھے ان کے ساتھ بالکل ہمدردی ہے، لیکن جو قرآن و حدیث میں چیزیں آتی ہیں ان کو بھی ہمیں دیکھنا ہے کہ ان کے لیے کیا یہ زمین تیار نہیں کی جا رہی؟ کیا جو امریکی وزیر جنگ ہے اس نے دوبارہ سے حضرت عیسیٰ کے آنے کا ذکر کر کے کہا کہ یہ جنگ عیسیٰ کے آنے کی تیاری ہے؟ نہیں کہا۔ کیا کروسیڈ اس کو نہیں کہا؟ تو یہ مسلمانوں کے خلاف ہی جنگ ہے جس کو اس وقت ہم ایران کے خلاف جنگ سمجھ رہے ہیں۔ اس میں تمام مڈل ایسٹ و مشمول سعودی عرب جو ہے وہ بھی انوالو ہے۔ یہ کروسیڈ ہے، اس کو سمجھیں۔
پوپ نے اس کے لیے دعا کرنے سے انکار کر دیا ہے کیونکہ وہ اس کو ظلم سمجھتے ہیں۔ آپ مسلمان بھی اگر آپ نے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں تو اس جنگ سے دور رہیں۔ میں یہ متحدہ عرب امارات والوں کو بتا رہا ہوں کہ ان کے لیے آنے والے دنوں میں مزید سختی آ سکتی ہے اگر انہوں نے اس جنگ میں امریکہ کا ساتھ دینا چاہا تو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔